الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. محترم سامعین کرام، بزرگان دین، نوجوانان ملت اسلامیہ اور خواتین اسلام، رمضان کا وہ مبارک مہینہ جو ہم پر تقریباً ایک مہینہ پہلے سایہ فگن ہوا تھا، اس مہینے کے مقصد کے طور پر اللہ رب العالمین نے تقوی اور پرہیزگاری کو اس کا مقصد قرار دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے اس مبارک مہینے کو جس انداز سے استعمال کرتے تھے، جس انداز سے اس مہینے میں نیکیوں کے کاموں میں، خیرات کے کاموں میں اور قرآن و سنت کی پیروی میں صحابہ کرام اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے تھے، حقیقت یہ ہے کہ آج ساری توجیہ و تاویل اور ہر قسم کی اگر گفتگو دیکھی جائے تو مسلمان اس ڈگر سے ہٹ چکا ہے. مسلمان رمضان کے مبارک مہینے کو اختلافات کی نظر کرتا ہے، ایک دوسرے سے اختلاف اور نہ جانے کون کون سی چیزوں کی نظر کرتا ہے. مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ اللہ رب العالمین کا تواضع اختیار کریں. مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ اللہ رب العالمین کی خاطر انکساری اختیار کریں. مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ مسلمان اللہ رب العالمین کی رضا مندی کے لیے اپنے آپ کو قرآن و سنت کے حوالے کریں. مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ مسلمان اپنے بڑوں پر اعتماد کر کے قرآن و سنت کی روشنی میں اپنی زندگی کو ڈھالنے کی کوشش کریں. اللہ رب العالمین اس سلسلے میں قیامت میں سوال کرے گا، ہم سے بھی سوال کیا جائے گا، آپ سے بھی سوال کیا جائے گا. رمضان کے مبارک مہینے سے متعلق اللہ رب العالمین سوال کرے گا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس انداز سے رمضان کو گزارتے تھے، جس انداز سے آپ کی کیفیت ہوا کرتی تھی، کیا رمضان کے گزشتہ ایام میں ہم نے ان کیفیات کو اختیار کیا؟ کیا ہم نے اللہ رب العالمین کی تقوی اور پرہیزگاری کو اختیار کرنے کے لیے، اللہ رب العالمین کے لیے تواضع اور انکساری اختیار کرنے کے لیے، اللہ رب العالمین کی رضامندی کو تلاش کرنے کے لیے، اللہ رب العالمین کی رحمتوں اور برکتوں کو تلاش کرنے کے لیے، اپنے دل و دماغ کو رب کائنات کے حوالے کرنے کے لیے اپنے آپ کو آمادہ کیا؟ یہ ایک ایسا سوال ہے جو ہر زندہ سینے کے دل میں سلگنا چاہیے کہ اللہ رب العالمین ہم کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے. رمضان بڑی تیزی کے ساتھ گزر گیا، اور رمضان کے ایام میں ہم نے اللہ رب العالمین سے کتنی قربت اختیار کی، کتنا زیادہ اللہ رب العالمین سے قریب ہوئے، کتنی اللہ رب العالمین کی رضامندی کو تلاش کیا، اور کون کون سے امور کو اختیار کیا، کن چیزوں کو چھوڑا، یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان چیزوں پر نظر ثانی کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو رمضان کے ان 30 یا 29 ایام کے بعد، ان میں اللہ رب العالمین کے لیے بھوکا اور پیاسا رہنے کے بعد، اللہ رب العالمین کے تقوی اور پرہیزگاری کی تعلیم دینے کے بعد، اور رمضان کے ایام میں زیادہ سے زیادہ تلاوت، زیادہ سے زیادہ نوافل کا اہتمام کرنے کے بعد، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ رب العالمین نے ہم کو ایک انعام دیا ہے، ایک نعمت دی ہے، ایک ایسی خوشی دی ہے جس خوشی کو عید الفطر کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. اللہ رب العالمین نے ہم کو بھوکا اور پیاسا رہنے کا حکم دیا، لیکن وہ رب کائنات جو رحمت للعالمین ہے، اللہ رب العالمین جو اپنے بندوں کو مشکلات میں نہیں ڈالنا چاہتا، جو سختیاں پیدا نہیں کرنا چاہتا، جو لوگوں کے ساتھ میانہ روی اور متوسط تعلیم کے ذریعے
ان کے درمیان درمیانہ فیصلہ کرنا چاہتا ہے، وہ رب کائنات جو یہ نہیں چاہتا کہ میرے بندے مجھ سے دور ہو جائیں، وہ رب کائنات جو یہ نہیں چاہتا ہے کہ میرے بندے بھوکے اور پیاسے رہیں، وہ تو صرف اتنا مطالبہ کرتا ہے کہ طلوع فجر سے لے کر کے غروب آفتاب تک اگر رب کائنات کے لیے کسی نے کھانا پینا چھوڑ دیا ہے، جو مشکل کام نہیں ہے، آج کے دور میں مزید آسان ہے، اگر اتنا بھی کسی نے کر لیا تو رب کائنات نے اس کے بارے میں یہاں تک بشارت دے دی کہ صوم رکھنے والے کو، روزے دار کو، سارے کے سارے اعمال کو انجام دینے والے کو ثواب دیا جائے گا، اس کا بدلہ دیا جائے گا، لیکن یہ روزہ ایک ایسی نعمت ہے، یہ صوم ایک ایسا اکرام ہے، یہ اللہ رب العالمین کے لیے بھوکا اور پیاسا رہنا، رب کائنات کے لیے اپنے آپ کو کھانے پینے اور اسی طرح سے بیوی سے دور رکھنا، رب کائنات کی رضا مندی کے لیے بھوکوں کی بھوک کا خیال کرنا، غریبوں کی بیماری اور غریبوں کے احوال کا خیال کرنا، یہ ساری کی ساری چیزیں جب ایک مسلمان مسلسل ایک مہینے تک ان چیزوں کے مطابق زندگی کو ڈھالتا ہے تو رب کائنات نے فرمایا فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ، یہ صوم، یہ روزہ، یہ بھوکا پیاسا رہنا، یہ رمضان کے روزوں کا اہتمام کرنا، یہ میرے لیے ہے، میں اس کا بدلہ دینے والا ہوں، میں اس کا بدلہ دوں گا، اور رب کائنات جب بدلہ دینے پر آ جائے، اللہ رب العالمین اس انسان کو بدلہ دینے پر آ جائے جو اس کی خاطر بھوکا اور پیاسا رہا ہو، جس نے اس کے تقوی اور پرہیزگاری کو بھوک اور پیاس کے ذریعے حاصل کرنے کا ارادہ کیا ہو، رب کائنات جب اس بندے کو نوازنے پر آ جائے جو بندہ رب کائنات کی رضا مندی کے لیے چل چلاتی دھوپ میں پانی تک چھوڑ سکتا ہے، شدت کی بھوک میں کھانا تک چھوڑ سکتا ہے، تو رب کائنات جب اس کے اوپر مہربانی کرے گا، اس کو نوازنے کے لیے آئے گا، تو کیا چیز نہیں دے دے گا، اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ رب کائنات کی ان نوازشوں کو، ان انعامات کو، رب کائنات نے ہمارے لیے جو آسانیاں پیدا کی ہیں، ان سے بھرپور فائدہ اٹھایا جائے، ایسا نہ ہو کہ رمضان کا مہینہ شروع ہو اور ساتھ میں ہم نمازوں کو شروع کر دیں، رمضان کا مہینہ ختم ہوتے ہی ہماری مسجدیں ویران ہو جائیں، رب کائنات کو اس انداز کا عمل ہرگز پسند نہیں ہے جو کبھی کیا جائے اور کبھی چھوڑ دیا جائے، اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم قرآن و سنت کی روشنی میں اپنی زندگی کو ڈھالیں، جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ پہنچے تو وہاں آپ نے دیکھا کہ وہاں پر یہود و نصارہ روزے کے، یہود و نصارہ عید کا اہتمام کرتے ہیں، کوئی نوروز نامی عید کے ذریعے خوشیاں مناتا ہے، کوئی مہرجان میں خوشیوں کا اظہار کرتا ہے، کسی کی کوئی کیفیت ہے، کوئی کسی انداز سے خوشی کا اظہار کرتا ہے، لوگوں کے ساتھ چہل ہوتی ہے، لوگوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں، بازار لگتے ہیں، کھانے پینے کا اہتمام کیا جاتا ہے، بچوں کے ساتھ گھومنے چہلنے اور اسی طرح سے باہر نکلنے کا اہتمام کیا جاتا ہے، لوگ ایک دوسرے سے گلے ملتے ہیں، ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں، یہ ساری کی ساری کیفیات وہاں پر موجود تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے سامنے مسلمانوں کو خطاب کر کے فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے ان دو دنوں کے بدلے تم لوگوں کو اس سے کہیں زیادہ عظمت رکھنے والے دو ایسے خوشی کے دن عنایت کیے ہیں جن میں خوشیاں منانا، روزہ نہ رکھنا اور قرآن و سنت کے مطابق اس کی روشنی میں خوشیاں منانا، یہ تمہاری ذمہ داری ہے، ایک عید الفطر کا دن ہے جو ایک دن منایا جاتا ہے، رمضان کے 29 یا 30 دن کے روزوں کے بعد، یہ اللہ رب العالمین کا انعام ہے، اللہ رب العالمین کا اکرام ہے، اللہ رب العالمین کی نعمت ہے، اس کو منا کر کے تم اپنے بچوں کے ساتھ چہل کرو، اپنے بچوں کے ساتھ گھومو ٹہلو، لیکن یاد رکھو کہ اللہ رب العالمین کو نہ بھول جانا، جو زندگی ہے یہ ایک امانت ہے، تم کو خوشی منانے کا جو دماغ دیا گیا، خوشیوں کے محسوس کرنے کا جو دل عنایت کیا گیا، یہ ساری کی ساری نعمتیں رب کائنات کی ہیں، ان نعمتوں کو رب کائنات کی فرما برداری کی طرف موڑ دو، خوشیاں مناؤ ایک دن کے لیے جو عید الفطر کا دن ہے، اسی وجہ سے اس دن روزہ رکھنے کو حرام کیا گیا، اور 4 دن عید الاضحیٰ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے کھانے پینے کے دن قرار دیے، ایک یوم
یوم النحر یعنی 10 ذوالحجہ کی تاریخ، اور اس کے بعد 3 دن ایام تشریق جن کو کھانے پینے، خوشیاں منانے اور قربانی کرنے کے ایام قرار دیا گیا۔ یہ پورے سال میں 5 ایسے دن ہیں جن ایام میں روزہ رکھنے کو حرام کیا گیا، خوشیاں منانے کو واجب کیا گیا، اور مسلمانوں کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کو، ان کے ساتھ ملنے جلنے کو، اور ان کے ساتھ خوشیاں منانے کو ابھارا گیا۔ اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس طریقے پر، اس اسوے کو سامنے رکھتے ہوئے، اس عظیم روایت کو سامنے رکھتے ہوئے عید الفطر کی خوشیوں میں شامل ہوں۔ اللہ رب العالمین ہم کو آپس میں اتحاد و اتفاق کے ساتھ فیصلے لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو عید الفطر کے احکام و مسائل کیا ہیں؟ عید الفطر میں ہم کو کیا کرنا ہے؟ عید الفطر کو کس انداز سے انجام دیا جائے؟ عید الفطر کس چیز کو کہا جاتا ہے؟ اللہ رب العالمین نے یہ عظیم دن ہم کو جو دیا ہے، اس کو سنت کے مطابق کیسے ڈھالا جائے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی کیسے کی جائے؟ یہ ساری کی ساری تفاصیل صحیح احادیث کے اندر موجود ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوشی کے دنوں میں رب کائنات کی بڑائی بیان کرنے میں زیادہ اضافہ کر دیا کرتے تھے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد، یہ تکبیرات عیدین ہیں۔ ان تکبیرات کو کثرت کے ساتھ ادا کرنا، اللہ رب العالمین کی بڑائی بیان کرنا، اس کی وحدانیت کا اقرار کرنا، اللہ رب العالمین کو یاد کرنا، یہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ میں مسلمانوں کے اوپر تاکیدی سنت کے طور پر واجب کیا گیا، ان کو ابھارا گیا کہ وہ اللہ رب العالمین کی بڑائی بیان کریں، تاکہ یہ ثابت ہو سکے کہ مسلمان دوسری قوموں کی طرح سے نشہ آور چیزوں کو استعمال کر کے خوشیاں نہیں مناتے، دوسری اقوام کی طرح سے اپنے حدود کو توڑ کر کے خوشیاں نہیں مناتے، دوسری اقوام کی طرح سے زناکاری کر کے، فحش کاری کو اختیار کر کے عید الفطر یا خوشیاں نہیں مناتے، بلکہ مسلمان عید الفطر اور عید الاضحیٰ میں بھی جائز طریقے سے اپنی خوشیاں مناتے ہیں، جائز طریقے سے خواہشات کی تکمیل کرتے ہیں، اور ان تکمیل کے دوران بھی نماز کا وقت آتا ہے تو رمضان کے طریقے پر مسجدوں کو آباد کر دیتے ہیں۔ ان خوشیاں منانے کے دوران بھی وہ لوگ رب کائنات کی تکبیرات کو بلند کرنے کے لیے اللہ رب العالمین کی بڑائی بیان کرتے ہیں، رب کائنات کو یاد کرتے ہیں۔ یہ اسلامی تصور ہے، اسلامی تصور آپ کو دیکھنا ہے تو عید الفطر کے چاند کو دیکھنے سے متعلق احکام مسائل دیکھ لیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم لوگ چاند دیکھو تو اسی وقت رب کائنات کو یاد کر کے توحید کے اقراری بن جاؤ، کہہ دو ربی و ربک اللہ، اے اللہ رب العالمین تو نے امن و سلامتی کے ساتھ جو چاند ہمارے اوپر طلوع فرمایا ہے، جس کے نتیجے میں ہم کو اپنے ایام کے انتخاب کا اختیار دیا گیا ہے، ان ایام کو اختیار کرنے سے پہلے ہم یہ اعلان کرتے ہیں کہ اے چاند، دنیا تجھ کو پوجتی ہو تو پوجا کرے، سورج کو پوجتی ہو تو پوجا کرے، ستاروں کی عبادت کرتی ہو تو کرا کرے، لیکن ہم مسلمان ہیں، ہم رب کائنات کے علاوہ کسی کے آگے نہیں جھکتے، ہم مسلمان ہیں، ہم رب کائنات کے علاوہ کسی کے آگے رکوع اور سجدہ نہیں کرتے، ہم مسلمان ہیں، ہم رب کائنات کے علاوہ کسی کو مشکل کشا نہیں سمجھتے، کسی کو حاجت روا نہیں سمجھتے، ہم مسلمان ہیں، ہم رب کائنات کی وحدانیت کا پورا اقرار کرتے ہیں۔ اسی وجہ سے چاند کو خطاب کر کے کہہ دیا گیا ربی و ربک اللہ، سن لو دنیا کچھ بھی کرتی ہو، کون سا بھی وطیرہ اختیار کرتی ہو، لیکن ہم مسلمان ہیں، اس وجہ سے یہ اعلان کرتے ہیں کہ میرا رب بھی وہی رب کائنات ہے جس نے مجھ کو پیدا کیا، اور تیرا رب یعنی چاند کا رب وہی رب کائنات ہے جس نے چاند کو پیدا کیا ہے۔ تخلیق کے معاملے میں، مخلوق ہونے میں، جیسے چاند مخلوق ہے ویسے ہی ہم بھی مخلوق ہیں، ایک جانور مخلوق ہے ویسے ہی ہم بھی مخلوق ہیں۔ رب کائنات نے عقل و شعور کے لحاظ سے، مکلف ہونے کے لحاظ سے ہر انسان کی، ہر مخلوق کی ذمہ داریاں بانٹ دی ہیں اور اس کے مطابق انسان کو چلنے کا حکم دیا۔ تو شروع ہی سے یہ تصور پیش کیا گیا کہ اعلان کر دیا جائے کہ ربی و ربک اللہ، میرا رب بھی اللہ رب العالمین ہے اور اس چاند کا رب بھی اللہ رب العالمین ہے۔ تو عید الفطر کے احکام و مسائل کو آپ کے سامنے واضح کرنا،
اور اس کے مطابق آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ اپنی زندگی کو ڈھالیں، اس کے مطابق چلیں، آپ اپنی ذمہ داری کو محسوس کریں۔ اس وجہ سے میں عید الفطر کے احکام و مسائل سے متعلق آپ کے سامنے گفتگو کرنا چاہوں گا۔ سب سے پہلی چیز جو عید الفطر میں اللہ رب العالمین نے ہمارے اوپر واجب کی ہے وہ صدقۃ الفطر ہے، جس کو ہم فطرہ کہتے ہیں، یعنی عید الفطر کی نماز ادا کرنے سے پہلے ہر انسان اپنی نماز کے لحاظ سے عید الفطر سے پہلے پہلے صدقۃ الفطر نکال دے۔ اس سلسلے میں ابن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زکات فطر کو واجب قرار دیا، صاع من تمر او صاع من شعیر على العبد والحر والذكر والانثى والصغير والكبير من المسلمين، وامر بها ان يؤدي قبل خروج الناس الى الصلاه۔ صحیح بخاری و صحیح مسلم کی روایت ہے، فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض کیا زکات فطر کو، فطرے کو ایک سا کھجور کے ذریعے یا ایک سا جو اور گیہوں کے ذریعے ہر اس انسان پر جو آزاد ہے اور مرد ہے یا عورت ہے، بڑا ہے یا چھوٹا ہے، بچہ ہے یا بالغ انسان ہے، اگر وہ مسلمان ہے تو اس کے اوپر ایک سا ان اصناف میں سے صدقۃ الفطر نکالنا واجب ہے۔ اور آپ نے حکم دیا کہ اس صدقۃ الفطر کو نماز ادا کرنے سے پہلے عید الفطر کی ادا کر دیا جائے، اور اسی طرح سے بعض روایات میں زبیب کا تذکرہ ملتا ہے کہ ایک سا کشمش کے ذریعے بھی انسان فطرے کی ادائیگی کر سکتا ہے، اور بعض روایات میں عقد کا تذکرہ ملتا ہے، یعنی ایک سا پنیر کے ذریعے بھی انسان اس کی ادائیگی کر سکتا ہے، اور اسی طرح سے ایک سا جو مدینہ کا سا تھا، بغداد کا یا عراق کا سا نہیں، وہ سا جو آج کے متوسط غلے کی قیمت نکالتا ہے وہ تقریباً 2.5 کلو گرام کے برابر ہے، یعنی اگر آپ چاول نکالیں یا گیہوں نکالیں یا وہ غذائیں نکالیں جو اپنے گھر میں جس کیفیت میں استعمال کرتے ہیں، تو ان غذاؤں کو آپ 2.5 کلو کم از کم ایک انسان کے بدلے سے، چاہے وہ بچہ ہو، چاہے بوڑھا ہو، چاہے خاتون ہو، چاہے مرد ہو، چاہے گھر میں کام کرنے والا غلام اور خادم ہو، اس کی جانب سے ایک سا ان اصناف میں سے نکال کر کے فطرہ ادا کریں۔ یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، اس وجہ سے عید الفطر میں اس چیز کا لحاظ کیا جائے۔ اسی طرح سے عیدین کی جو سنتیں ہیں، اس سلسلے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو اس بات کا حکم دیا کہ ہم عیدین میں سب سے پہلے اس بات کا اہتمام کریں کہ عیدین کی نماز اگر کوئی شرعی عذر موجود نہیں ہے تو ایسی صورت میں عیدگاہ میں جا کر کے ادا کی جائے۔ لیکن اس سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی تاکید فرمائی ہے کہ عورتیں بھی عیدگاہ جائیں، بچوں کو بھی لے جایا جائے۔ اگر اسی حکم کو نافذ کرنے کے لیے مسلم معاشرے کا باریکی سے مطالعہ کیا جائے تو اس سے یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض روایات میں تاکید کے ساتھ صحابیات کو حکم دیا کہ تم لوگ عیدگاہ کے لیے نکلو، یہاں تک کہ وہ خواتین جو ناپاکی کے ایام سے گزر رہی ہیں اور نماز ادا نہیں کر سکتی، وہ خواتین بھی عیدگاہ میں جائیں۔ آج میں سوال کرنا چاہوں گا مسجدوں کا اہتمام کرنے والوں سے، مسجدوں میں عیدین کی نماز ادا کرنے والوں سے، اور میدان ہونے کے باوجود مسجدوں کو اس سے آباد کرنے والوں سے، ان خواتین کے بارے میں آپ کے پاس کیا جواب ہے؟ کیا ان حائضہ اور ناپاک خواتین کو مسجد میں لا کر کے عیدین کی نماز کی ادائیگی کے لیے بیٹھایا جائے گا؟ ہرگز نہیں بیٹھایا جائے گا۔ اس مسئلے کا حل عیدگاہ کے میدان کے علاوہ کہیں نہیں نکل سکتا۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ عیدین کی نماز میدان میں ادا کی۔ بعض ادوار میں اس کا ذکر ملتا ہے کہ بارش کی کثرت کے نتیجے میں مسجد میں عیدین کی نماز ادا کی گئی، لیکن پورے عہد نبوت میں اکثر اوقات میں، بلکہ پورے عہد نبوت میں ہمیشہ میدان میں عیدین کی نماز ادا کی گئی ہے۔ اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ عیدین کی نماز کھلے میدان میں نکلیں اور وہاں جا کر کے پڑھیں، تکبیرات بلند کرتے ہوئے جائیں اور اس کی ساری سنتوں کا بھرپور خیال کریں۔ اس سلسلے میں ایک سنت یہ ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
عیدین میں عورتوں کو عیدگاہ جانے کا حکم دیتے تھے. ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ ہمارے عورتوں کو جو جوان لڑکیاں ہوتی تھیں ان کو حائضہ خواتین کو عیدین میں نکلنے کا حکم دیا جاتا تھا اور وہ خیر کے کاموں میں، صدقات و خیرات میں، خطبات کو سننے میں، احکام و مسائل کو سمجھنے میں، خوشیوں کا اظہار کرنے میں، ملنے جلنے میں، ایک دوسرے کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے میں مسلمانوں کے ساتھ شریک رہتی تھیں. لیکن وہ حیض کے نتیجے میں ناپاک ہونے کی وجہ سے نماز کی حالت میں شامل نہیں ہوتی تھی اور عیدگاہ میں پیچھے بیٹھی رہتی تھی. اسی طرح سے عید الفطر میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت یہ ہے کہ عید الفطر میں کچھ کھا پی کر کے جانا تاکہ رمضان کے روزوں کا شبہ ختم ہو جائے. یہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. ابو ابن بریدہ رضی اللہ عنہ اپنے والد سے ذکر کرتے ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخرج یوم الفطر حتی یطعم ولا یطعم یوم الاضحی حتی یصلی. کہ عید الفطر میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کچھ کھائے پیئے بغیر عیدگاہ نہیں جاتے تھے اور عید الاضحیٰ میں نماز کے پہلے کوئی چیز کھاتے پیتے نہیں تھے. لہذا یہ بھی سنت ہے جس کو زندہ کرنے کی ضرورت ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور سنت جو پانچویں سنت ہے وہ یہ کہ عیدگاہ جانے کے لیے اور عیدگاہ سے واپسی کے لیے راستے کو تبدیل کر دیا جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہوئے جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اذا کان یوم العید خالف الطریق. صحیح بخاری کی روایت ہے کہ جب عید کا دن ہوتا تھا تو عیدگاہ جانے میں اور عیدگاہ سے واپسی میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم راستہ بدل دیا کرتے تھے. ایک راستے سے جاتے تھے، دوسرے راستے سے واپس آتے تھے، ایک راستے کے فقراء و مساکین کی خبر گیری کرتے ہوئے جاتے تھے اور دوسرے راستے سے اسلام کی شان، عید الفطر کا پیغام، خوشیوں کا اظہار کرتے ہوئے اور ساتھ میں فقراء و مساکین کا تعاون کرتے ہوئے اپنے گھر کو واپس آیا کرتے تھے. اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم انتہائی امانت داری کے ساتھ، انتہائی امن و سکون کے ساتھ، بغیر کسی واویلے کے، بغیر کسی شور شرابے کے، سنجیدگی کے ساتھ عید الفطر میں ایک راستے سے جائیں اور راستہ تبدیل کر کے دوسرے راستے سے اپنے گھروں کو آئیں، لوگوں کی خوشیوں میں شامل ہوں. یہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. اسی طرح سے چھٹی سنت یہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عیدگاہ اگر ممکن ہوتا تھا تو پیدل جایا کرتے تھے. عیدگاہ قریب ہے تو انسان پیدل جائے. پیدل جانے میں جتنا زیادہ راستے کے لوگوں کا خیال کیا جا سکتا ہے اتنا سواری پر نہیں کیا جا سکتا. لہذا اگر ممکن ہے تو علی رضی اللہ عنہ کی روایت ہے من السنت ان یخرج الی العید ماشیا، ترمذی کی روایت ہے، یہ چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. حضرت علی فرماتے ہیں کہ عید میں پیدل نکلا جائے اور پیدل جایا جائے اگر اس بات کا امکان موجود ہے. اسی طرح سے چھٹی سنت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تھی کہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ میں صاف ستھرے اور اگر نصیب ہو سکیں تو نئے کپڑے آپ زیب تن کرتے تھے، خوشبو لگاتے تھے، غسل کا اہتمام کرتے تھے اور ان ساری کی ساری چیزوں کا اہتمام کر کے اپنی خوشیوں کا اظہار کرتے تھے. غسل کا اہتمام کرنا، نئے کپڑوں کا اہتمام کرنا، غریبوں کا خیال کرنے کے بعد اگر آپ کے پاس اتنا مال بچتا ہے کہ آپ اس کے ذریعے سے غریبوں کا خیال کرنے کے باوجود اپنے زیب تن کرنے والے کپڑوں کو نئے کپڑوں سے سلوا سکیں فضول خرچی سے بچتے ہوئے، تو ایسی صورت میں اسلام اس سلسلے میں ہم کو تعلیم دیتا ہے کہ اس کو اختیار کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن آج کے موجودہ دور میں مسلمانوں کی ان کیفیات کا خیال کیا جائے جہاں مسلمانوں کو پسینہ سوکھنے کے لیے، پسینہ سوکھنے کے لیے کوئی کپڑا نصیب نہیں ہوتا، پسینہ پوچھنے کے لیے کپڑا نصیب نہیں ہوتا، ان کا خون اتنا بہتا ہے کہ پسینے کے بجائے ان کا کپڑا اس خون میں لطپت ہو جاتا ہے. ساری دنیا میں جس انداز سے مسلمان اپنی کوتاہیوں کے نتیجے میں، اپنی بے راہ روی کے نتیجے میں، اپنی شدت پسندی کے نتیجے میں، اپنی جذباتیت کے نتیجے میں اور غلط فیصلوں کے نتیجے میں جس انداز سے مسلمان وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، اس آیت کریمہ کے بمصداق
پوری مشکلات میں گھرتا چلا جا رہا ہے. ان احوال میں ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم رات کی تاریکی میں اعتکاف کے خیمے میں اور مسلمانوں سے جدا ہو کر کے رات کی تاریکی میں بیدار ہو کر کے دو آنسو کی بوندیں ان مظلوم مسلمان بھائیوں کے لیے بھی گرا سکیں, اللہ رب العالمین سے دعائیں کر سکیں کہ رب کائنات ہمارے مظلوم مسلمان بھائی ایسے بھی ہیں جن کو عید میں گولیاں کھانے کو تو ملتی ہیں لیکن سوئیاں کھانے کو نہیں ملتی. اللہ رب العالمین سے دعا کریں کہ رب کائنات مسلمانوں کو توفیق عطا فرما کہ مسلمان قرآن و سنت کی جانب رجوع کر سکے, مسلمان قرآن و سنت کی پیروی کر کے اپنی مشکلات کو دفع کر سکے. حقیقت یہ ہے کہ دشمنوں کی خطا نہیں ہے, حقیقت یہ ہے کہ مخالفین کی خطا نہیں ہے, حقیقت یہ ہے کہ ہمارے دشمنوں کی خطا نہیں ہے, یہ خطا ہماری اپنی ہے, یہ خطا یہ بھول ہماری اپنی ہے. اللہ رب العالمین نے ہم کو مسجدوں کو آباد کرنے کا حکم دیا, توحید کو اپنانے کا حکم دیا, اپنے آپ سے دعا کرنے کا حکم دیا, ہم نے مسجدوں کو شرکیات سے بھر دیا, قبر پرستی کو رواج دے دیا, مسجدوں کو ویران کر دیا. دعائیں کرتے ہیں تو غیر اللہ سے کرتے ہیں, اولاد مانگتے ہیں تو غیر اللہ سے مانگتے ہیں. رب کائنات ہماری شہ رگ سے زیادہ قریب ہے, وہ کہتا ہے ہر رات کے آخری پہر میں آسمان دنیا پر نازل ہوتا ہے, ہماری خاطر ہوتا ہے, ہماری دعاؤں کے لیے ہوتا ہے, اور کہتا ہے کہ اس پہر کوئی مسلمان نکل کر کے مجھ سے کوئی چیز مانگ لے میں اس کو عطا کروں گا, مجھ سے کوئی دعائیں کر لے میں اس کی دعائیں قبول کروں گا. لیکن حالت تو یہ ہے کہ ہم اس وقت نیند کے عالم میں فجر کی نماز کو بھی فوت کرنے کے لیے اس انداز سے اپنے بستروں پر آرام کرتے ہیں کہ رب کائنات کو یاد کرنا تو دور کی بات, شیطان رجیم ہم سے چمٹا رہتا ہے. ہم اللہ رب العالمین کو یاد کرنے کے بجائے اپنی خواہشات کی تکمیل کرتے ہیں. ہمارے اندر اس بات کی بیداری نہیں آتی کہ ہم مسجدوں کو آباد کریں. حقیقت یہ ہے کہ اگر فجر کی نماز میں مسلمانوں کی مسجدیں آباد ہونے لگیں تو دنیا کی ساری طاقتیں صرف اسی منظر کو دیکھ کر کے تباہ و برباد ہو جائیں گی, جل بھن جائیں گی. لیکن مسلمان اس بات کی توفیق حاصل نہیں کر پا رہا. مسلمان بڑے آرام کے ساتھ توجیہ کر لیتا ہے, تاویل کر لیتا ہے کہ ابھی تو عمر پڑی ہے, ابھی تو ساری کی ساری زندگی پڑی ہے, آگے چل کے نمازیں ادا کر لیں گے. نیند آ گئی تھی آج نہیں جاگ سکے, سو گئے تھے آج آنکھ نہیں کھل سکی. دنیا بھر کی تاویلات ہمارے سامنے ہیں لیکن مسجدوں کو آباد کرنے والے خال خال نظر آتے ہیں, اور جو نظر آتے ہیں ان میں بھی 10 طرح کی نیتیں, 10 طرح کے طریقے. قرآن و سنت کی مخالفت, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی سے دوری, اور نہ جانے کون کون سے خطرناک عناصر نظر آتے ہیں. اللہ رب العالمین ہم کو قرآن و سنت کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم جب تک جئیں تب تک اسلام پر جئیں, جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحمید انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم.